देखो लो देखो ये ईदाई, रहमत है रब की मजीदाई। देखो लो देखो ये ईदाई, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। ईद का दिन है, ईद का दिन है, ईद मुबारक। चराग दे के जलाओ के ईद का दिन है, चराग दे के जलाओ के ईद का दिन है। चराग दिल के जलाओ के ईद का दिन है, चराग दिल के जलाओ के ईद का दिन है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, ईद मदीना है और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम मस्जिद कुबा की तरफ रवा दवा हैं। हमारे साथ चंद इस्लामी भाई भी मौजूद हैं। आरिफ शाह साहब माशाल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं, जलवा अफरोज़ हैं, और शहाब भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। दीगर इस्लामी भाई भी हमारे साथ माशाल्लाह मौजूद हैं, और ये हमारे इश्तियाक भाई हैं, हिंद के इस्लामी भाई हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मस्जिद कुबा जाएंगे। नाज़रीन, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे प्यारे फरामीन मिलते हैं। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस मुबारका का मज़मून है कि जिसने मस्जिद कुबा में नमाज अदा की वो उम्रे के बराबर है। सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मस्जिद कुबा में हम नमाज अदा करेंगे, उम्रे का सवाब हासिल करेंगे और इंशाअल्लाह वहाँ की बरकतें हासिल करेंगे। आप हमारे साथ रहेंगे इंशाअल्लाह। ईद मदीना है, आइए मिलकर सेलिब्रेट करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाजरीन, ईद का दिन है। मस्जिद कुबा में हमने नवाफिल अदा किए हैं और यहाँ पर जमजम के कूलर रखे हैं। आइए चलते हैं और ईद के दिन जमजम की ज़ियारत भी करते हैं और जमजम पीते भी हैं। देखो लो देखो ये ईदाई, रहमत है रब की मजीदाई। सुबह ये तो बताएं कि जमजम पीने के फ़ज़ाइल क्या हैं, इसको देखने की क्या फजीलत है, पी के क्या दुआ मांगनी चाहिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वो शायर ने कहा ना कि ये जमजम इसलिए है जिसलिए इसको पिए कोई, इसी जमजम में जन्नत है, इसी जमजम में कौसर है। सुभान अल्लाह। जमजम शरीफ की तो क्या बात है। रफ़ीकुल हरमैन में अमीर अहले सुन्नत ने लिखा कि जमजम को देखना भी इबादत है और इसे पेट भरकर पीने के बारे में बताया गया कि इसे पेट भरकर पिया जाए। ये हाफ़ज़े को भी मजबूत करता है और रात के वक्त इस जमजम के अंदर दूध की सी कैफियत आ जाती है। लिहाजा जमजम जब भी पिए पेट भर के पिए। मेरी ये दुआ है अल्लाह आपको मदीना दिखाए और मदीने में पेट भर कर जमजम पीना नसीब फरमाए। जमजम पीकर जो दुआ मांगी जाए वो दुआ भी कबूल होती है। देखो लो देखो ये ईदाई, ईद मुबारक। आइए हम भी अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि हमें अगले साल भी रमज़ान मदीना देखना नसीब फरमाए, अगले साल भी हमें ईद मदीना नसीब फरमाए और इसी साल हमें हज मबरूर की सआदत अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब। देखो लो देखो ये ईदाई। नाज़रीन, हम इस वक्त वादी कुबा में मौजूद हैं। ये वादी कुबा कहलाती है। पीछे ही हमारे मस्जिद कुबा मौजूद है और हमने मस्जिद कुबा में नवाफिल भी अदा किए। अभी हम जिस बाग में मौजूद हैं, बताया ये जाता है कि ये हज़रत कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हो का मकान आलिशान था और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब हिजरत फरमाकर तशरीफ़ लाए तो आप सबसे पहले हज़रत सैयदना कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हो के घर ही तशरीफ़ फरमा हुए, यहीं पर आपने जलवा फरमाया। नाज़रीन, ये मकान आलिशान हज़रत सैयदना कुलसूम रदी अल्लाह ताला अन्हो का है और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब हिजरत फरमाकर तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले आपका क़याम वादी कुबा में हुआ। जी हाँ, ये वही वादी है जहाँ पर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिजरत फरमाने के बाद इसे कबूल फरमाया और ये मकान आलिशान ये उस वक्त के सरदार हज़रत सैयदना कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का था। तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहले आपके ही घर को शर्फ बख्शा और इस दरे अक़दस ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार किया। आज हम भी इस मकान में मौजूद हैं। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह करीम हमें इस मकान पर बरसने वाली रहमतों बरकतों के मी से छींट नसीब फरमाए। मुझको ईदी में दो बकी आका
مجھ کو عیدی، مجھ کو عیدی میں دو، مجھ کو عیدی میں دو باقی آقا، جانے کب میری عید ہوتی ہے، جانے کب میری عید ہوتی ہے۔ عید عطار اس کی ہے جس کو، عید عطار، عید عطار اس کی، عید عطار اس کی ہے جس کو خواب میں ان کی دید ہوتی ہے، خواب میں ان کی دید ہوتی ہے۔ بعد رمضان عید ہوتی ہے، رب کی رحمت مزید ہوتی ہے۔ اب ہمارا قافلہ قبا شریف سے آگے ایک باغ کی طرف رواں دواں ہے، آئیے آپ کو مدینے کے باغ کی طرف لیے چلتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ عید آئی، عید آئی، عید آئی، عید آئی، رحمت ہے رب کی مزید آئی، دیکھو لو دیکھو یہ عید آئی، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین، عید کا دن ہے، عید مدینہ ہے، ہم باغ مدینہ میں موجود ہیں اور دعوت اسلامی نے ہمیں بڑا پیارا نعرہ دیا، پودا لگانا ہے درخت بنانا ہے، پودا لگانا ہے درخت بنانا ہے۔ آئیے ہم بھی پودا لگاتے ہیں۔ خوشی لب پہ ہے مسکراہٹ، دیکھو تو عید سعید آئی، رحمت ہے رب کی مزید آئی۔ عید کا دن ہے اور ہم باغ مدینہ میں موجود ہیں، یہاں کچھ کھانا پینا بھی جاری ہے، کچھ ہم مٹھائی کھا رہے ہیں، ٹوفیاں کھائی جا رہی ہیں، ساتھ ہی ساتھ کھجوروں کے فضائل پر بھی بات ہوئی ہے۔ الحمدللہ کھجور ایک ایسی عظیم غذا ہے کہ 3 کھجوریں جو کھا لے، بتایا جاتا ہے کہ یہ ایک روٹی کی سی توانائی رکھتی ہے۔ شاہ صاحب، پہلے کے دور میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ سفر کیا کرتے تھے تو وہ کوئی بہت بڑے بڑے یوں کہا جائے کہ کھانے کے برتن یا کھانے کا اہتمام کر کے نہیں جاتے تھے، بلکہ کچھ کھجوریں اور کچھ روٹی کے ٹکڑے اپنے ساتھ رکھ لیا کرتے تھے اور اسی سے ان کا گزر بسر ہوا کرتا تھا، اور یہ بڑی مکمل غذا اسے بتایا گیا۔ حج پہ اور عمرے پر، ہاں، جو آپ دیکھیں کہ حج پر عمرے پر آنے والے لوگ بھی اس کا استعمال کیا کرتے تھے اور اسے صحرا کی روٹی بھی کہا گیا۔ تو یہ آج بھی ہمارے لیے موجود ہے، اس کی ہم برکتیں حاصل کر سکتے ہیں، اس سے ہم توانائی حاصل کر سکتے ہیں۔ سناؤ کہ عید کا دن ہے، خدا کی حمد سناؤ کہ عید کا دن ہے۔ ناظرین، ہمارے ان عربی اسلامی بھائی نے بتایا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب ہجرت فرما کر مکہ طیبہ سے پہنچے تو یہاں پر حضرت سیدنا کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان عالی شان کے سامنے آپ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں ساتھ موجود تھے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی چادر کو تانا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مقام پر نماز ادا فرمائی۔ اٹھاؤ کہ عید کا دن ہے، دعا کو ہاتھ اٹھاؤ کہ عید کا دن ہے۔ یہاں جو قریب کنواں موجود ہے اسے بیر ازک کا نام دیا جاتا ہے، بیر ازک کہا جاتا ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کنویں کے پانی سے وضو بھی فرمایا، آپ نے اس پانی کو پیا بھی، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پانی سے وضو فرما کر اس پانی کو بھی مبارک فرمایا۔ یہ وہ مبارک کنواں ہے کہ جس کے پانی سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو فرمایا۔ اب اوپر سے اس کو بند کر دیا گیا ہے، لیکن موٹر لگا کر اس کا پانی اہتمام کے ساتھ ایک جگہ پر جمع کیا جاتا ہے اور یہی پانی پورے باغ میں سرکولیٹ کرتا رہتا ہے۔ عاشقان رسول کے لیے وضو کے لیے بھی اس پانی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ ناظرین، اس وقت ہم حضرت سیدنا کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان علی شان کے قریب موجود ہیں۔ یہاں جو خوبصورت باغ ہے
اس باغ میں کھجوروں کے درخت لگے ہیں اور ان درختوں سے جو پھل نکلتا ہے آج یہ ہمارے سامنے ہے. اجوا کھجور بھی یہاں پر موجود ہے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اسے پسند فرمایا. کھجور سے روزہ کھولنا بھی ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. کئی اقسام کی یہاں پر کھجوریں موجود ہیں. عاشقان رسول اس کا ضرور استعمال کیجئے کیونکہ اس کے بہترین فوائد مختلف مقامات پر بیان بھی ہوئے. ایک اور بات کا خیال رہے کہ کھجور استعمال ضرور کریں لیکن اگر یہ کسی بابرکت اور مقدس مقام کی ہے، مدینہ طیبہ کی ہے، تو پھر اس کی گٹھلی کا ادب بھی ہونا چاہیے. بلکہ عشاق کا تو یہ انداز دیکھا ہے کہ یہ اپنے مرحومین کی آنکھوں پہ لگا دیا کرتے ہیں، اپنے مرحومین کی آنکھوں پر سجا دیا کرتے ہیں. اللہ ہمیں بھی بقی نصیب فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. ہدائی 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 دیکھو لو دیکھو یہ ہدائی رحمت ہے رب کی مزیدائی.